रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले असबाक में हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने मुशरिका औरत और मुशरिक मर्द से मुसलमानों को निकाह करने से मना फरमाया है और उनके मुकाबले में गुलाम मर्द या लौडी से निकाह करने की इजाजत दी है। और कुरान ने उसकी वजह बताई है कि वो तुम्हें जहन्नम की तरफ बुलाते हैं और अल्लाह ताला तुम्हें अपने इज़्न से जन्नत और मग़फ़िरत की तरफ बुलाता है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वयसअलूनका अनिल महीज़, कि वो आपसे हैज़ के बारे में सवाल करते हैं। कुल हुआ अज़न फ़अतज़िलुन निसा फिल महीज़, तो कह दीजिए ए नबी कि वो गंदगी है, हालत हैज में औरतों से अलग रहो। बालिग होने के बाद हर औरत को अय्याम माहवारी में जो खून आता है उसको हैज कहते हैं, और कभी आदत के खिलाफ जो खून आता है, बीमारी का खून, उसको इस्तिहाजा कहते हैं। उसका हुक्म हैज से अलग है। तो हैज की हालत में औरत के लिए नमाज पढ़ना और रोजा रखना मना किया गया है। यानी हालत हैज में औरत ना नमाज पढ़ेगी ना ही रोजा रखेगी। हाँ, पाक होने के बाद वो नमाज की कज़ा तो नहीं करेगी, अलबत्ता रोजों की कज़ा करनी होगी। और उसके अलावा शौहर अपनी बीवी से हालत हैज में मुबाशरत नहीं कर सकता है, ऐसा करना हराम है। और उसके अलावा हालत हैज में औरत अपने तमाम घरेलू काम कर सकती है, मतलब वो सब कुछ कर सकती है, सिर्फ वो जिमा नहीं कर सकती है। और यहूदियों में और इसी तरीके से हिंदू समाज में पहले ये रिवाज था कि वो हैज वाली औरत को से उससे इख्तिलात करने, उससे मिलने जुलने, उसके हाथ का खाना खाने और उसके साथ उठने बैठने को सख्त नाजायज करार देते थे। तो सहाबा किराम ने उसी के मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा, तब कुरान की ये आयत नाजिल हुई जिसमें सिर्फ जिमा करने से मना किया गया है, वरना हर चीज जायज है। हाँ, अलबत्ता हालत हैज में बोसो किनार करना शोहर के लिए जायज है, सिर्फ जिमा नहीं कर सकता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, वला तक़रबूहुन्ना हत्ता यतहुरना, और जब तक वो पाक ना हो जाए उनके करीब ना जाओ। तो जब वो पाक ना हो जाए, इसके दो माने बयान किए गए हैं। एक तो ये कि खून बंद हो जाए, यानी बगैर गुस्ल के भी औरत से शौहर हमबिस्तरी कर सकता है। अल्लामा इब्ने हजम और बाज अइम्मा की आरा ये है। बाज अइम्मा के नजदीक बगैर गुस्ल यानी खून का आना बंद हो जाए तो बगैर गुस्ल किए हुए भी शौहर अपनी बीवी से ताल्लुक कायम कर सकता है। और इसके दूसरे माना ये है कि वो खून बंद हो जाए, लेकिन जब तक वो गुस्ल नहीं करेगी तब तक शौहर के लिए उससे ताल्लुक कायम करना हराम है। और ये इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह की यही राय है और ज्यादा राजे कौल यही है। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़इज़ा तत्तहरना फ़ातुहुन्ना मिन हैज़ु अमरकुमुल्लाहु इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। हाँ, जब वो पाक हो जाए तो उनके पास जाओ जहां से अल्लाह ने तुम्हें इजाजत दी है, और अल्लाह तौबा करने वालों को और पाक रहने वालों को पसंद फरमाता है। अब यहाँ पर जहां से इजाजत दी है तो इससे मुराद फर्ज है, शर्मगाह है, क्योंकि हालत हैज में उसी फर्ज से ही इस्तेमाल करने से मना किया गया था, और पाक होने के बाद उसी की ही इजाजत दी है, और दूसरे हिस्से की इजाजत नहीं है। और उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला जो है तौबा करने वालों को और पाक रहने वालों को पसंद फरमाता है। यानी अगर कोई इंसान से गलती हो जाए तो फिर वो अल्लाह ताला के हुजूर तौबा करे तो अल्लाह ताला अपने बंदों की तौबा कबूल करते हैं और उनको पाको साफ कर देते हैं और उनके गुनाहों को मिटा देते हैं। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़अतु हर्सकुम इन अन्नशीतुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम वत्तकुल्लाह वअलमू अन्नकुम मुलाक़ूहु वबश्शिरिल मुमिनीन। तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेतियां हैं, अपनी खेतियों में जिस तरह चाहो आओ और अपने लिए नेक आमाल आगे भेजो और अल्लाह से डरते रहा करो और जान रखो कि तुम उससे मिलने वाले हो।
اور ایمان والوں کو خوشخبری سنا دیجیے۔ یہودیوں کا یہ خیال تھا کہ اگر عورت کو پیٹ کے بل لٹا کر اس سے تعلق قائم کیا جائے تو جو بچہ پیدا ہوگا وہ بھینگا پیدا ہوگا۔ تو اسلام نے قرآن نے اس کی تردید کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی اور اس میں بتایا کہ عورت کو چاہے پیٹ کے بل لٹا کر یا پیٹھ کے بل لٹا کر یا پھر اس کو کروٹ دلا کر اس سے مباشرت قائم کی جائے تو ہر حال میں جائز ہے۔ ہاں بس ضروری یہ ہے کہ ہر حال میں فرج ہی استعمال ہو، شرمگاہی استعمال ہو، اس کے علاوہ استعمال نہ ہو۔ بعض لوگوں نے اس سے غلط استدلال یہ کیا ہے، غلط مطلب یہ نکالا ہے کہ اس سے وتی فی الدبر بھی کا جواز بھی ثابت ہے، یعنی وتی کرنا دبر سے، پیچھے سے وتی کرنا جائز ہے، حالانکہ حدیث میں ایسے شخص پر لعنت کی گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ تم اس سے ملنے والے ہو، یعنی اگر تم کچھ غلط کام کرتے ہو یا اچھا کام کرتے ہو، جو بھی تم کرتے ہو، تو تمہیں اتنا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ ایک دن تمہیں اللہ تعالیٰ سے ضرور ملنا ہے اور اپنے تمام کرتوتوں کا حساب دینا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نبی آپ مومنوں کو خوشخبری سنا دیجئے، یعنی جو لوگ اس بات کو مانتے ہیں، آپ کی تمام باتوں پر عمل کرتے ہیں، تو آپ ان کو جنت کی خوشخبری سنا دیجئے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اللہ کو اپنی قسموں کا اس طرح نشانہ نہ بناؤ کہ بھلائی اور پرہیزگاری اور لوگوں کے درمیان اصلاح کرنا چھوڑ بیٹھو، اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ یعنی غصے میں اس طریقے کی قسم مت کھاؤ کہ میں اس سے نہیں بولوں گا، یا اس کے درمیان اصلاح نہیں کروں گا، یا پھر اس کے ساتھ کوئی نیکی نہیں کروں گا۔ اگر کوئی شخص اس طریقے کی قسم کھا لیتا ہے تو حدیث میں آیا ہے کہ اس شخص کو اس قسم کو توڑ دینا چاہیے اور پھر اس کا کفارہ ادا کرنا چاہیے۔ اور سورہ مائدہ آیت نمبر 89 میں اللہ تعالیٰ نے قسم کا کفارہ بتایا ہے کہ اگر کوئی شخص قسم کھا لے پھر اس کا کفارہ کیا ہے کہ وہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلائے یا ان کو کپڑا پہنائے یا پھر ایک غلام یا ایک لوڈی آزاد کرے۔ اگر اس کی بھی استطاعت نہیں رکھتا ہے تو 3 دن کے لگاتار روزے رکھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز پوشیدہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم واللہ غفور حلیم۔ اللہ تمہیں تمہاری ان قسموں پر نہ پکڑے گا جو پختہ نہ ہوں، ہاں اس کی پکڑ اس چیز پر ہے جو تمہارے دلوں کا فعل ہے، اللہ بخشنے والا اور بردبار ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تمہیں تمہاری ان قسموں پر نہ پکڑے گا جو پختہ نہ ہو، یعنی جو غیر ارادی طور پر عادتاً جو لوگ قسم کھا لیتے ہیں، یعنی کچھ لوگوں کا تقیہ کلام ہی ہوتا ہے کہ وہ ہر بات پر قسم کھاتے ہیں، ان کا ارادہ نہیں ہوتا ہے لیکن وہ قسم ضرور کھاتے ہیں۔ تو جن کا تقیہ کلام ہوتا ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ ان کی پکڑ نہیں کریں گے، ہاں پکڑ ان پر ہوگی، یعنی عمدن جان بوجھ کر جو لوگ جھوٹی قسم کھاتے ہیں تو یہ بہت بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، اس کو بتایا گیا ہے، تو پھر اس پر اس کی پکڑ ہے۔ ریاض الصالحین کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولکن ينظر الى اعمالکم ونیاتکم، کہ اللہ تعالیٰ نہ ہی تمہارے جسموں کو دیکھتا ہے اور نہ ہی تمہاری صورتوں کو دیکھتا ہے، بلکہ وہ تمہارے اعمال اور تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے، یعنی تمہارے دلوں میں کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دیکھتا ہے، اور تمہاری نیت کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دیکھتا ہے۔ اسی طریقے سے صحیح بخاری کی سب سے مشہور حدیث کہ اللہ کے رسول نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار اس کی نیت پر ہے، یعنی نیت دیکھی جائے گی کہ تم نے کس نیت سے قسم کھائی ہے۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ غفور حلیم، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بخشنے والا اور بردبار ہے۔ یعنی اس طریقے سے اگر کوئی جان بوجھ کر قسم کھاتا ہے تو اس پر بہت بڑا گناہ ہے اس کو، اور اس سے اللہ کے حضور توبہ کرنی چاہیے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں جھوٹی قسم سے محفوظ رکھے۔
آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.